السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. أي بنو إسرائيل، میں نے تمہیں جو نعمتیں عطا کی ہیں، جن سے نوازا ہے، ان کو یاد کرو، اور میں نے تمہیں دنیا والوں پر فضیلت عطا کی ہے. ناظرین کرام، قرآن کریم سورہ البقرہ کی آیت نمبر 122 ہے، جس میں اللہ تعالیٰ نے بنو اسرائیل سے خطاب کیا. بنو اسرائیل یعقوب بن اسحاق بن ابراہیم انہی کا نام ہے، یعنی یعقوب علیہ السلام کی آل و اولاد، اور یعقوب علیہ السلام اسحاق علیہ السلام کے بیٹے، اسحاق علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام کے بیٹے. اللہ تعالیٰ نے ان کو اپنی نعمتیں یاد دلائیں. نعمتیں کیا تھیں؟ ان کو عظیم ترین نعمتیں عطا کی. سب سے پہلی چیز کہ انہوں نے، اللہ نے انہیں موسیٰ علیہ السلام کی امت میں پیدا کیا. ظاہر سی بات ہے کہ موسیٰ علیہ السلام اللہ کے نبی اور رسول تھے، اور اس زمانے میں، عہد موسیٰ علیہ السلام میں موجود تھے. اللہ تعالیٰ نے ان کو فرعون جیسے ظالم اور جابر سے نجات دی. کتنی بڑی نعمت اللہ نے ان پر عطا کی. پھر اللہ تعالیٰ نے ان پر اس میدان تیہ میں، جہاں دور دور تک کوئی سایہ نہیں، کوئی درخت نہیں، بدلیوں کا سایہ کر دیا. دھوپ تیز ہو، عرب کی دھوپ تو ویسے بھی تیز ہوتی ہے، آدمی مر جائے، بے ہوش ہو کر گر جائے. بدلیوں کا سایہ کر دیا، کھانے پینے کے لیے آسمان سے من و سلوا نازل کیا. یہ کتنی بڑی نعمت اور فضیلت عطا کی. تو اللہ نے کہا کہ بنو اسرائیل کے لوگوں، جو نعمتیں عطا کی، نعمتوں کو یاد کرو کہ میں نے تمہیں دنیا والوں پر فضیلت دی ہے. یہ فضیلت اللہ نے ان کے زمانے میں دی، یعنی اس وقت جو دنیا موجود تھی موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں، اور اس وقت پوری دنیا میں جتنے لوگ موجود تھے، جتنی قومیں، جتنے قبائل، جتنے افراد، ان میں اللہ نے بنو اسرائیل کو یہ خصوصی فضیلت عطا کی. یہ معمولی چیز نہیں ہے کہ ظالم اور جابر جیسے فرعون سے نجات دے دینا، اور دشمن ان کی آنکھوں کے سامنے ہلاک ہو گیا، انہیں اس سے لڑائی جھگڑا بھی نہیں کرنا پڑا. اللہ نے عذاب کے طور پہ ڈبا دیا اس دریا میں. بھوکے تھے تو آسمان سے من سلوا اتارا، دھوپ میں جل رہے تھے تو بادلوں کو سائے کے طور پہ سایہ فگن کر دیا. تو اس زمانے کے جو بنو اسرائیل تھے، ان کو اللہ نے یہ فضیلت عطا کی. جب اللہ نے آخری نبی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا، تب بھی بنو اسرائیل کے کچھ قبائل اور کچھ لوگ موجود تھے، آج بھی موجود ہیں قبائل. تو اب یہ فضیلت ان سے چھین لی گئی، اب یہ فضیلت امت محمدیہ کو عطا کی گئی. سب سے زیادہ فضیلت والی امت اب بنو اسرائیل نہیں، اب امت محمدیہ ہے. تو اسی لیے مسلمانوں سے ان کا حسد ہونے کی ایک، کرنے کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ ان سے جو اعزاز تھا وہ چھین لیا گیا. فرمایا کہ کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ. تم ایک بہترین امت ہو جو لوگوں کا بھلائی کا حکم دیتی ہو، برائی سے روکتی ہو، اور اللہ پر ایمان رکھتی ہو. امت محمدیہ کی اللہ نے فضیلت بیان کی کہ یہ خیر امت ہے. اور اللہ نے جس نبی کو اس امت کے لیے بھیجا، یا اس امت کے لوگوں کو جس نبی کا امتی بنایا، اس نبی کو دنیا کے تمام نبیوں میں سب سے زیادہ فضیلت عطا کی. پانچ اولو العزم رسولوں میں، نوح علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام، ابراہیم علیہ السلام، اور اللہ کے نبی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم، یہ پانچ اولو العزم رسول ہیں. لاکھوں انبیاء میں یہ پانچ اولو العزم ہیں، انتہائی اعلیٰ درجے کے. ان پانچوں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام سب سے بلند ہے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے تھے، آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی، انا سید ولد آدم، میں تمام اولاد آدم کا سردار ہوں. لیکن یہ بات بطور فخر نہیں کہہ رہا ہوں، یہ ہے اس امت کے رسول اور اس امت کی فضیلت. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، صحیح بخاری کتاب الجمعہ میں روایت ہے، نحن الآخرون السابقون یوم القیامہ،
हम आखिरी उम्मत हैं कयामत के दिन, लेकिन सबसे पहले होंगे दुनिया में, हम आखिर में भेजे गए। कयामत के दिन ये उम्मत सबसे आगे होगी, सबसे बड़ी तादाद में होगी। इस रसूल के मानने वाले और इस उम्मत के लोगों की तादाद सबसे ज़्यादा होगी। तो अल्लाह ने बनू इसराइल को नेमतें याद दिला करके शुक्र नेमत का मुतालबा किया और याद दिलाया, सबक दिया कि जिसको भी अल्लाह नेमत दे, नेमत का शुक्रिया अदा करना चाहिए। हमारे ऊपर अल्लाह की सबसे बड़ी नेमत कि अल्लाह ने हमें अल्लाह के अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में पैदा किया। बाज़ उलमा ने लिखा है कि इस दौर में इस उम्मत पर अल्लाह का सबसे बड़ा जो एहसान है वो ये कि अल्लाह ने आखिरी नबी मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हमारे लिए भेजा है। बहुत बड़ा एहसान है इस ज़मीन के लोगों पर। तो इस आयत से जो मसाइल साबित होते, पहला मसला कि इंसान हमेशा नेमतों का शुक्रिया अदा करे। बनू इसराइल मूसा अलैहिस्सलाम के पैरोकार थे, उनको उस ज़माने में जो नेमतें अता की, उन नेमतों का जिक्र करके सबक हमें दिया गया कि देखो तुम्हें जो नेमत इस दौर में मिली है अब ये किसी को नहीं मिली, तो तुम नेमतों का शुक्रिया अदा करो। व इन तअज़्ज़न रब्बुकुम लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम वलइन कफरतुम इन अज़ाबी लशदीद। ये रब का पैगाम है, मैसेज है, हुक्म है, आर्डर है कि तुम जब नेमतों का शुक्रिया अदा करोगे तो नेमतें बढ़ा दूंगा, और नाशुक्री करोगे तो मेरा अज़ाब बहुत सख्त है। हमारी सबसे बड़ी नाशुक्री यही होगी कि हम रसूल की रिसालत को ठुकरा दें, रसूल की सुन्नत को ठुकरा दें और मनमानी ज़िंदगी गुजारें। ये इस उम्मत के लोगों की सबसे बड़ी नाशुक्री है। उस शख्स में और जानवर में कोई फ़र्क नहीं है जो अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रास्ते को छोड़ करके किसी और रास्ते पे चले और खुशफहमी में रहे कि वो कामयाब है। नहीं, रिसालत मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद किसी भी पैगाम और किसी भी राय हिदायत की कोई ज़रूरत, कोई गुंजाइश नहीं, कोई रास्ता हिदायत का है ही नहीं। कुल इन हुदल्लाह हुवल हुदा, और अल्लाह की हिदायत आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ज़रिए हमें अता की गई। दूसरा मसला, जो बनू इसराइल के लोग मौजूद थे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में, या आज जो कबाइल मौजूद हैं बनू इसराइल के, इस आयत में उन्हें भी पैगाम दिया गया कि अब तुम पर लाजिम है कि मेरे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी करो। वक्त था तुम्हारे पिछलों को, मैंने बहुत बड़ी फजीलत दी तुम्हारे से जो लोग गुजर चुके, तुम्हारे ही ख़ानदान कबीले के लोग थे। अब आखिरी नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेसत के बाद तुम्हारे लिए अब ये गुंजाइश नहीं है, अब तुम्हें उम्मत मुहम्मदिया का फ़र्द बनना है। तुम्हारा ख़ानदान कबीला वही रहेगा, लेकिन अब हिदायत का जो रास्ता है वो तुम्हें रिसालत मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हासिल करना होगा और इस पर चलना है। तो उन पर ये लाजिम और ज़रूरी है कि अब वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाएं, आपकी पैरवी करें, अब ये उनका तमयुज़ होगा। और अगर कोई बनू इसराइल का फ़र्द अपने साबिक़ नबियों पर ईमान लाने के बाद आखिरी नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर भी ईमान लाए तो बहुत बड़ा खुशनसीब इंसान है, जैसे अब्दुल्ला बिन सलाम रज़ियल्लाहु अन्हु। यहूदी थे, आसमानी किताबों पर ईमान थे रखते थे और पिछले अंबिया पर ईमान रखते थे। जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी बनाकर भेजे गए तो आप पर ईमान लाए, तो दो नबियों पर ईमान की सआदत मिली। और उसी तरह से असमा नज्जाशी हबशे के बादशाह नसरानी थे, ईसा अलैहिस्सलाम पर ईमान रखते थे, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रसूल बनाकर भेजे गए तो आप पर ईमान लाए। तो ये बहुत आला और खुशनसीब लोग हैं। तीसरा जो मसला इस आयत से साबित होता है कि अल्लाह के यहाँ लोगों के दर्जे हैं, लेकिन लोगों की दर्जाबंदी उनके आमाल की वजह से, उनके ख़ानदान हसब नसब बिजनेस कारोबार की वजह से नहीं है। जैसे अल्लाह के यहाँ इंसानों में सबसे आला दर्जा रसूलों का और नबियों का है। नबियों में पांच उलुल अज़्म जो रसूल हैं, नूह अलैहिस्सलाम, मूसा अलैहिस्सलाम, ईसा अलैहिस्सलाम, इब्राहिम अलैहिस्सलाम, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन पांच रसूलों में आखिरी नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दर्जा सबसे बुलंद है।
پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے والے جو صحابہ تھے اس امت میں سب سے اعلیٰ درجے پر فائز ہیں. اب ان صحابہ میں جو خلفائے راشدین ہیں یہ سب سے اعلیٰ درجے پر ہیں. خلفائے راشدین میں ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سب سے اونچے مقام پر ہیں. خلفائے راشدین کے بعد عشرہ مبشرہ ہیں, ازواج مطہرات ہیں, آل بیت جو آپ پر ایمان لانے والے آل رسول, اور اسی طرح سے غزوہ بدر میں شریک ہونے والے, ہجرت سے پہلے ایمان لانے والے, بدر میں شریک ہونے والے, فتح مکہ سے پہلے ایمان لانے والے, یعنی ان کے درجات ہیں. برابر اللہ نے درجات میں تقسیم کیا. یہ درجہ بندی اللہ کی طرف سے ہے, اور ایمان اور عمل صالح کی وجہ سے درجہ بندی بڑھتی جائے گی, اوپر ہوتی جائے گی. لیکن ہم کتنی بھی نیکی کر لیں, جو درجہ بندی اللہ نے کر دی ہم اس درجہ بندی تک نہیں, اس مقام تک نہیں پہنچ پائیں گے. جیسے ہم سوچیں کہ ہمیشہ عبادت کر کے کسی صحابی کے مرتبے تک پہنچ جائیں, یہ ناممکن ہے. اب کوئی اس مقام پر نہیں پہنچ پائے گا, کیونکہ صحابی وہ جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے اور ایمان کی حالت میں آپ سے ملاقات ہوئی ہو. اب ہمیں کہاں وہ سعادت ملے گی. اسی طرح سے غزوہ بدر میں جو لوگ شریک ہوئے ان کا جو مقام ہے, اب ظاہر سی بات ہے کہ اب کوئی قیامت تک وہ مقام نہیں پائے گا. تو درجہ بندی کی گئی, وہ درجہ بندی اللہ نے کی ہے, اس مقام تک کوئی نہیں پہنچ پائے گا. لیکن اعمال صالحہ اور تقویٰ کے ذریعے اللہ بلندی پر فائز کرتا ہے. ہم درجات عند اللہ واللہ بصیر بما یعملون. دوسری جگہ فرمایا کہ ولکل درجات مما عملوا وما ربک بغافل عما یعملون. انہوں نے جو کیا ہے وہ درجہ اور مقام ان کے لحاظ سے ملا ہے, یہ فضل اور نوازش اللہ نے ان کو عطا کی. رسولوں میں اللہ نے بعض کو بعض پر فضیلت دی ہے, جیسا کہ ابھی میں نے پوری تفصیل بتائی. تِلْكَ الرُّسُلُ فَضَّلْنَا بَعْدَهُمْ عَلَى بَعْضٍ. یہ جو انبیاء اور رسول بھیجے ان میں ہم نے بعض کو بعض پر فضیلت دی, صحابہ میں بعض کو بعض پر فضیلت دی, اور پھر صحابہ کے بعد ائمہ محدثین فقہاء تابعین اور قیامت تک جو بندے رہیں گے رسول پر ایمان لانے والے, اب پھر ان میں بعض کو بعض پر فضیلت ہے. اسی لیے ایک بڑا مشہور واقعہ ہے 2 سال پہلے کے حج کا, کرونا سے پہلے کا. کوئی آدمی بیچارہ سادگی میں عشر مبشرہ کی فضیلت سنا ہوگا کہ 10 صحابہ خوش نصیب جنت میں جانے والے, تو طواف کے دوران سے ایک صاحب نے نقل کر کے بھیجا تھا, دعا کر رہا ہے کہ میرے رب مجھے عشرہ مبشرہ میں داخل فرما, عشرہ مبشرہ میں 10 خوش نصیب جنتی صحابہ میں. تو کسی نے مذاقن کہا کہ ارے تو پھر کسی کو نکالنا پڑے گا تب نہ تمہیں داخل کیا جائے گا, یہ 10 درجہ بندی تو اللہ نے کر دی اپنے نبی کے ذریعے, اب تمہاری اس میں انٹری ہوگی تو کس کو نکالا جائے گا. وہ بیچارے کے کان کھڑے ہوئے کہ یہ لگتا ہے یہ دعا میری غلط ہے. تو انسان دعائیں بھی سوچ سمجھ کر کے کرے. عشرہ مبشرہ میں شامل ہونے کی دعا نہیں کرنا ہے, عشرہ مبشرہ سے محبت کیجئے, ان کے نقش قدم پر چلیے, ان کے جیسا ایمان عمل صالح کیجئے, اللہ آپ ایمان و تقویٰ کی بدولت آپ کو بلندی پر پہنچائے گا. لیکن اب وہ 10 ہی رہیں گے, وہ 11 نہیں ہوں گے. یہ درجہ بندی اللہ کی طرف سے ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک مرتبہ سوال کیا گیا, اب چونکہ اس مقام مرتبے تک تو ہم نہیں پہنچ پائیں گے, نہ عشرہ مبشرہ تک, نہ صحابہ بدر تک, نہ صحابہ رضوہ تک, نہ جو ہے ہجرت سے پہلے اسلام لانے والوں میں اور جو ان کی فضیلت ہے, نہ تو ہم خیر القرون میں, نہ قرون مفضلہ میں, ہم تو 14ویں صدی کے لوگ ہیں, 15ویں صدی کے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک سوال کیا گیا, اب سوال کو دیکھیے, جواب دیکھیے, اور پھر اپنے آپ کو اس پر فٹ کیجیے. پوچھا گیا ایو العمل احب الی اللہ عز و جل. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ بتائیے کہ اللہ کے یہاں سب سے زیادہ پسندیدہ عمل کون سا ہے. رواہ صحیح بخاری کی ہے, کون عمل ہے جس کو اللہ بہت زیادہ پسند کرتا ہے. عمل سے ہی تو آدمی کو بلندی ملے گی, عمل سے زندگی بنتی ہے, جنت بھی جہنم بھی. یہ خاکی اپنے فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے, عمل ہی انسان کو ترقی دیتا ہے. پوچھا گیا, سوال کیا گیا کہ سب سے بہتر عمل کون ہے اللہ کے نزدیک, یعنی کس عمل کو اللہ سب سے زیادہ پسند کرتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ الصلاۃ علی وقتہا. ایک مسلمان کے اعمال میں اللہ جس عمل سے سب سے زیادہ خوش ہوتا ہے, وقت پر نماز کی ادائیگی سے. وقت ہو گیا پڑھ لیجیے,
اللہ تعالیٰ اس عمل سے خوش ہوتا ہے کہ میں نے اپنے بندے کو حکم دیا اور وقت پہ نماز کی پابندی کر رہا ہے. سوال کرنے والے نے پھر سوال کیا, ثم ایو, اس کے بعد کون سا عمل ہے جو اللہ کو بہت زیادہ پسند ہے؟ یہ تو اللہ کی عبادت کا معاملہ ہوا کہ اللہ اپنی عبادتوں میں وقت پر نماز کی ادائیگی کو بہت زیادہ پسند کرتا ہے. سائل نے کہا دوسرا کون سا عمل ہے جو اللہ کو بہت زیادہ پسند ہے؟ فرمایا بر الوالدین, والدین کے ساتھ بھلائی کرنا. میرے بھائیو, دنیا میں والدین ملتے ہیں, ایک بار ملتے ہیں, خوش نصیب ہے وہ جو ان کے ساتھ بھلائی کرتا ہے, ان کی خدمت کرتا ہے. اللہ کو یہ عمل بہت پسند ہے. ترقی یافتہ دنیا میں یورپ و امریکہ میں اولڈ ایج ہوم بنے ہوئے ہیں, ہمارے یہاں بھی آشرم بنے ہیں. غیر مسلم اپنے والدین کو وہاں ڈال دیتے ہیں. ابھی انقلاب اخبار کی ایک رپورٹ آئی تھی کہ سول کورٹ کے ایک جج صاحب آشرم ہوم میں نظر آئے. تو چونکہ ججوں کو تو کچھ بہت سارے لوگ پہچانتے ہیں جو عدالتوں میں جاتے ہیں, بڑھاپے میں گئے, دیکھا, رونے لگے, بھائی اولاد نے آشرم میں ڈال دیا, اولاد امریکہ لندن کہیں چلی جائے گی پڑھ کے, آپ کو ساتھ نہیں لے جائے گی. لیکن اگر دین کی بنیاد پر تربیت ہے تو دنیا میں کہیں رہے, اولاد کے حقوق اولاد ادا کرتی ہے, وہ اولاد ماں باپ کے حقوق اولاد ادا کرتی ہے, اور اولاد کے حقوق والدین ادا کرتے ہیں بچپن میں. تو والدین کے ساتھ حسن سلوک, یہ اللہ کو بہت پسند ہے یہ نیکی. اسی لیے بعض علماء کہتے ہیں کہ والدین چلے گئے دنیا سے, یہ ایسی سعادت ہے جو کبھی واپس نہیں ملتی, کیونکہ وہ دعائیں جو ماں باپ دیں گے وہ دوسرا کوئی نہیں دے سکتا ہے نا, دعاؤں کا انقطاع ہو جاتا ہے. یہ نیکی اللہ کو بہت پسند ہے. اب سوال, تیسرا سوال کیا گیا. پہلا سوال اور اس کے جواب میں وقت پر نماز کی ادائیگی, دوسرے سوال کے جواب میں والدین کے ساتھ بھلائی اور نیکی. سائل نے پوچھا کہ ثم ایو, اس کے بعد کون سا عمل اللہ کو زیادہ پسند ہے؟ فرمایا الجہاد فی سبیل اللہ, اللہ کی راہ میں جہاد کرنا. جہاد تیسرے نمبر پر ہے. وقت پر نماز کی پابندی, والدین کے ساتھ حسن سلوک اور بھلائی, پھر اپنی گردنیں کٹواؤ, دشمن کو قتل کرو, اسلام کا دفاع کرو, اور پھر جو دشمن تمہیں تنگ کرے اس سے لڑو, لڑائی قتال کرو. یعنی انسانوں کے اعمال, ان کے درجے مرتبے مقرر ہیں, ہر عمل ایک درجے کا نہیں ہوتا ہے. اللہ کے نبی نے بھی یہ درجہ بندی کی ہے. اسی لیے علم کے بعد عمل صالح, اور عمل صالح کے درجے ہیں. تو اللہ نے درجہ بندی کی, اللہ کے نبی نے اعمال میں درجہ بندی کی. اب ہماری کوشش یہ ہوگی جو عمل اللہ کو بہت زیادہ پسند ہے اس کے لیے ہم کوشش کرتے رہیں. آج ہمارے سماج میں کتنا برا حال ہے بے نمازیوں کا. جماعت کھڑی ہے, کوئی پورا شہر مارکیٹ بازاروں میں بیٹھا ہے, کتنے لوگ صرف جمعہ کی نماز پڑھیں گے, باقی ختم. وہ سمجھتے ہیں کہ نماز ہی نہیں ہے. یعنی اللہ کے پسندیدہ عمل سے کتنے دور ہیں, تو پھر پسندیدہ بندے کیسے بنیں گے؟ جب اس کی پسند کا عمل نہیں کرو گے تو پسند کے بندے کیسے رہو گے؟ خود آپ سوچیے. تو اس حدیث سے تیسرا جو مسئلہ ثابت ہوتا ہے کہ اعمال میں درجہ بندی کا, چوتھا جو مسئلہ ثابت ہوتا ہے کہ جب کسی کو اللہ فضیلت دے, کسی بھی طرح کی فضیلت, تو اب اسے اس فضیلت کا جو تقاضا ہے کہ شکریہ ادا کرے. مال میں فضیلت دیا, علم میں فضیلت دیا, تو مال ہو علم ہو, تو اب اس کا شکریہ ادا کیا جائے. اور شکریہ کیا ہے؟ مال ہے تو اس کے حقوق ادا کیے جائیں, علم ہے تو اس کا حق ہے کہ عمل کیا جائے, اور اس میں سے جو لوگوں کا حق ہے, رشتہ داروں کا, غریبوں کا, وہ ادا کیا جائے. اسی لیے لوگوں کو اہل علم نے دو حصوں میں تقسیم کیا ہے. ایک وہ قسم جن پر اللہ انعامات نازل کرتا ہے اور نعمتوں کے ذریعے آزماتا ہے, خوب دے کر کے کہ میرا شکریہ ادا کرتے ہیں یا نہیں, شکریہ ادا کرتے ہیں کہ ناشکری کرتے ہیں. شکریہ ادا کرتے ہیں نعمت بڑھتے رہتی, ناشکری کرتے ہیں نعمت چھین لی جاتی. اور دوسری قسم لوگوں کی, اللہ تعالیٰ انہیں مصیبتیں اور آزمائش کے ذریعے آزماتا ہے اور دیکھنا چاہتا ہے کہ میرا بندہ مصیبتوں پر صبر کرتا ہے یا نہیں. اللہ نے دونوں قسم کی آزمائشوں میں اپنے بندوں کو آزمایا ہے, اپنے نبیوں کو بھی, رسولوں کو بھی. ان کو مصیبتیں دے کر صبر کی بھی آزمائش میں ڈالا ہے, نعمتیں دے کر شکر کی بھی آزمائش میں ڈالا ہے. اس لیے جب کسی کو اللہ نوازے تو اس کو چاہیے کہ کثرت سے شکریہ ادا کرے, اور جتنی زیادہ نعمتیں بڑھتی جائیں
शुक्रिये की जिम्मेदारी उतनी ज़्यादा बढ़ती जानी चाहिए। ये इस आयत से सूरह अल बकरा की आयत नंबर 122 से चंद जो मसाइल मुस्तंबत होते हैं साबित होते हैं उनका जिक्र था। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें इल्म नाफ़िया अता फ़रमाए और अमल सालेह की तौफीक अता फ़रमाए। अल्लाह ने हमें जो अफजलियत दी है उस अफजलियत को शुक्र नेमत के ज़रिए कायम रखने की तौफीक अता फ़रमाए। आमीन व सल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मद व अला आलिही व सहबिही अजमाइन। नाज़रीन किराम, हमारे साथ बने रहने जुड़े रहने का शुक्रिया। और इंशाअल्लाह सूरह अल बकरा की 122 नंबर आयत के बाद अनकरीब आपकी खिदमत में 123 नंबर आयत के साथ हाजिरी होगी। जब तक के लिए इजाज़त दीजिए। जज़ाकुमुल्लाह खैर व अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।